جسم ضرور دنیا میں ہے مگر من دنیا میں نہ رہے اور خود خود سے الگ ہو کے رہیں۔ ہم وہاں ہیں جہاں سے ہم کو بھی کچھ ہماری خبر نہیں آتی۔ وہ اپنی خبر نہیں دیتا اس بندے کو جو ہر وقت اپنی خبر کے دھیان میں رہتا، جو ہر وقت اپنا خیال رکھتا ہے، اس کے من میں اس کا خیال نہیں سماتا۔